دکھائیں سارا صحیح ہے ابھی اس کا بڑی کشتی ہے لیول کا مسئلہ نہیں ہے بڑی کشتی بیٹا اس کو بند کر دو مزید نور کی آمد رسول کی آمد مرحبا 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 سچے کی آمد بشیر کی مرحبا
पकड़ के रखो, तुम पकड़ के रखो। नज़ीर की आमद, आका की विलादत, मौला की विलादत, मरहबा की विलादत, मरहबा की विलादत, मरहबा की विलादत, मरहबा मौला की विलादत, मरहबा की आमद, मरहबा की आमद, मरहबा सरवर की आमद, मरहबा की आमद, मरहबा हुजूर की आमद, नूर की आमद, सिराज की आमद, मरहबा मरहबा की विलादत, मरहबा मौला की विलादत, मरहबा मजा की विलादत, बाबा की विलादत, आका की आमद, दाता की आमद, रहमत की आमद, सरवा की आमद, जिलवा की आमद, हुजूर की आमद, उम्मी की आमद, ताहिर की आमद, साजिद की आमद, आबिद की आमद, नबी की आमद, अच्छे की आमद, सच्चे की आमद, रहूफ की आमद, रहीम की आमद, सिराज की आमद, मोनीर की आमद, आका की विलादत, दाता की विलादत, बड़ी तादाद में कश्तियों में इस्लामी भाई हमारे साथ हैं और ये नबी पाक से इश्क का शानदार सबूत है। नबी पाक से इश्क की एक कितनी प्यारी दलील है कि हमारे बशेरे माहीगीर इस्लामी भाई अपने आका से कितनी मोहब्बत करते हैं कि अपनी अपनी लांचों को लेकर अपनी लांच का डीजल पेट्रोल खर्च करके नबी पाक की खुशी मना रहे हैं। अल्लाह से दुआ करते हैं कि या अल्लाह हम सब की इस हाजिरी को कबूल फरमा, हम सब की इस काविश को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, खुद हमारे माहीगीर इस्लामी भाइयों की खैर फरमा, इनकी दुनिया और आखिरत में बरकतें अता फरमा। यहाँ मैं एक बात जरूर करना चाहूँगा, यकीनन नबी पाक से मोहब्बत है जब भी मीलाद बनाने आए हैं, मगर याद रहे कि झंडे लगाना, जुलूस निकालना, लाइटें लगाना ये बड़ी अच्छी बात है। न्याज करना जरूर करना चाहिए, हर बार करना चाहिए और धूमधाम से करना चाहिए। इसके साथ साथ एक बात समझने वाली है कि उसकी नमाज कैसे कज़ा हो जाती है। ये हमारे साजिद भाई के गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, जिसको मौत कबूल है उसको नमाज कबूल क्यों नहीं है? उसकी सुन्नतें ज़ाया कैसे हो जाती हैं? वो शराब पीने या पिलाने वालों में या दोस्तों में कैसे बैठ सकता है? वो जुआ खेलने वालों में कैसे शामिल हो सकता है? जो नबी का गुलाम है वो बेहयाई और बदकारी के कामों में कैसे शामिल हो सकता है? मेरे मीठे इस्लामी भाइयों जो इस वक्त सोशल मीडिया पे भी लाइव सुन रहे हैं, जो इस वक्त हमारे साथ बड़ी तादाद में कश्तियों में मौजूद है, जहाँ जहाँ मेरी आवाज़ जा रही है,
आओ इस मीलाद को अपनी जिंदगी के बदलने का मकसद बना दें। इस मीलाद को हम अपनी जिंदगी में एक टर्निंग पॉइंट बनाएं। अभी देखें ना, कश्ती आगे जा रही थी, हमने टर्न कर लिया, हम दूसरी तरफ जा रहे हैं। आओ जिंदगी को भी टर्न कर लो, अपनी जिंदगी का भी रुख मोड़ लो। अगर गुनाहों भरी जिंदगी है तो नबी का मीलाद आ गया है। अगर कोई कहे कि यार आप 5 वक्त के नमाजी बन गए, तो आप कहें हाँ, मेरे आका का मीलाद आया और मीलाद की खुशी में मैं 5 वक्त का नमाजी बन गया। आपने झूठ बोलना छोड़ दिया, आप कहें हाँ, मैं सच्चे नबी का गुलाम हूँ, मेरे आका का मीलाद आया। पहले कभी कभी झूठ बोलता था, तौबा कर ली है, अब से मैंने झूठ बोलना छोड़ दिया है। तो अब ये देखिए, कश्ती टर्न होती है तो किस कदर झुक जाती है। अल्लाह ताला हम सबकी हिफाजत फरमाए। तो मैं कर रहा था कि अपनी जिंदगी में बदलाव लाएं। कब तक गुनाह करते रहेंगे, कब तक अल्लाह की नाफरमानियां करते रहेंगे। हम सबने दुनिया से जाना है, तो आइए मैं भी नियत करूं, आप सारे नियत करें, आज के बाद हमारी कोई नमाज कज़ा नहीं होगी, आज के बाद रमजान का कोई रोजा कज़ा नहीं होगा, झूठ नहीं बोलेंगे, हराम रोजी के करीब भी नहीं जाएंगे। और मेरे मछेरे भाइयों से, माहीगीर भाइयों से दिलखुसूस गुजारिश है कि इस तबके में बदकिस्मती से शराब, जुआ और इस तरह की चीजों में लोग पड़ जाते हैं। आओ दुआ करें, जिस नबी के गुलाम हैं, उन्होंने हमेशा हमें शराब से बचने का, जुए से बचने का दर्ज दिया। शराब के करीब भी नहीं जाएंगे, किसी किस्म के नशे के करीब नहीं जाएंगे, और आज के बाद नबी पाक की सुन्नतों के मुताबिक जिंदगी गुजारेंगे। और सुन्नत के मुताबिक जिंदगी गुजारने का बेहतरीन तरीका दावत इस्लामी का मदनी माहौल है। इस मदनी माहौल से वाबस्ता रहें, इज्तिमाअत में शिरकत करें, मदनी काफिलों में सफर करें। जून जुलाई में समुद्र में पानी बड़ा तेज चलता है, तो आपकी छुट्टियां होती हैं, आप ज़्यादा समुद्र में नहीं जाते, तो क्या ही अच्छा हो कि इन दिनों में आप खूब इबादत कर लें, इल्म दीन हासिल कर लें, वो नेकियां कर लें जो वैसे नहीं कर सकते। तो जून जुलाई में मदनी काफिलों में सफर करें, और बिलखुसूस 1 जुलाई से 1 माह के मदनी काफिले सफर कर रहे हैं। आका के मीलाद की खुशी में नियत करें, इंशाअल्लाह 1 माह के 1 जुलाई से मदनी काफिलों में सफर करेंगे इंशाअल्लाह। और यहाँ पर एक और बात अर्ज करता चलूँ कि अगली 1 नवंबर को, अगला साल जो है इंशाअल्लाह 1 नवंबर को माहीगीरों का इसी तरह जुलूस निकाला जाएगा। अल्लाह ने जिंदगी दी तो अगले साल भी जुलूस मीलाद में शिरकत करेंगे इंशाअल्लाह। जब तलक ये चांद तारे झिलमिलाते जाएंगे, तब तलक जश्ने विलादत हम मनाते जाएंगे। तुम भी करके उनका चर्चा अपने दिल चमकाओ, ऊंचे में ऊंचा नबी का झंडा, आला से आला नबी का झंडा, अज़मत वाला नबी का झंडा, घर घर में लहराओ, पुकारो या रसूल अल्लाह। देखिए, बेहतर ये है जो ये कह रहे हैं वो कर दें, आगे उस कश्ती में चले जाएं। इस कश्ती की मोहब्बत से आप ज़्यादा आ गए हैं, तो बैलेंस जो है वो करना मुश्किल हो गया है। जी आगे इस्लामी भाई उस कश्ती में चले जाएं। मेरी दुआ है या अल्लाह जो उस कश्ती में जाए उसे जल्दी मदीने पहुंचा दे, जल्दी मदीने वाले उधर चले जाएं। चले मैं दूंगा आप देखें। अच्छा मेरी जवाब दे देंगे, चले सर थोड़े इस्लामी पहले वहाँ चले जाएं इंशाअल्लाह। फिर सुकून से बैठे इंशाअल्लाह पेश होगा अबू मदनी हाजी अब्दुल अजीज दुआरी मेमनी जुबान में नेकी की दावत पेश करेंगे इंशाअल्लाह। जल्दी जल्दी मिठा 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 प्यारा प्यारा इस्लामी भाइयों, माशाअल्लाह वो इस्लामी भाई जो कश्तियों में इन तरह ज़बरदस्त तरीके से मीलाद बनाया, इंतज़ाम करिया, अल्लाह मदे की कोशिशें भी कबूल फरमाए, मदे से जिसके हलाल में बरकत दिए, मदे की ही जिंदगी भर नबी पाक का गुन गायने वालों, नबी पाक का नफ़ा पढ़ने वालों, प्यारे आका जो मीलाद बनाने वालों बनाए। अल्लाह करीब पानी दुनिया भी बेहतर करे, पानी आखिरत भी बेहतर करे। आओ उर्दू ज़बान में भी जब करीब हुए जब आप प्यारे आका से मोहब्बत करूँ तो का मीलाद बनाया होता है, लेकिन मोहब्बत जो है ना वो गाल जो तकाजो करे थी कि वहाँ मोहब्बत के साथ साथ नबी पाक की गालियाँ मते, इरशादात मते, और ये सुन्नत मते अमल भी करूँ।
اجب ہوتی زندگی کے تبدیل کروں میں نیت کروں انشاءاللہ کہ اچھے بات باقی کوئی نماز قضا نہیں کی انشاءاللہ اچھے بات کا سنت سے عمل کرنا ہے. میں بالخصوص جب ماہی بھائی نے جو بارے میں اس طرح کی کہ بدقسمتی سے نشے کے اندر جوئے کے اندر برائی کے اندر ملوث تھی ان کا تو اللہ کی رحمت سے آج جب مسلمان ہی ہو نبی پاک جو کلمہ پڑھیا ہے وہاں بدے کے مردوں بھی جو ہے نا تو مجھے بھی آخرت کی فکر کری جب بدے گناہ سے بچت دی پکی سچی نیت کری گیا ہوں دعوت اسلامی جب مدنی قافلے میں پابندی سے شرکت کرتی ماشاء اللہ ہے کہ اگر اسلامی بھائی باہر بتا رہا تھا کہ جو مدنی قافلے میں سفر کیا انہیں سے تو بھی ہو ماشاء اللہ کی کیڑی برکت سے گئی ہو ذرا سنیے غور سے. جن 2018 میں 1 جولائی کو الحمدللہ ماہی گیر اسلام بھائی نے مدنی قافلوں میں سفر کیا. ایک اسلام بھائی کا گال سوجا ہوا تھا اور اس میں سوراخ تھا. کہنے لگے میں مدنی قافلے کا سب مسافر بننا چاہتا ہوں. اسلام بھائی نے نام لکھا اور اپنے ساتھ انہیں سفر کروایا. ابھی 22 دن گزرے تھے کہ وہ گال کا سوراخ بالکل درست ہو چکا تھا اور وہ کینسر کا مرض بالکل درست ہو گیا. ایک اسلام بھائی جن کی کمر میں تکلیف تھی 15 سال سے ریڑھ کی ہڈی کی تکلیف میں مبتلا تھے. 1 ماہ کے مدنی قافلے میں سفر کیا الحمدللہ اسوجل 8 روز گزرے تھے کمر کی وہ تکلیف بالکل درست ہو گئی. اب انشاءاللہ ہم بھی مدنی قافلوں پہ سفر کریں گے. مجھے کہا جا رہا ہے کہ ہمیں بابا بھی کرا دیں اور ابھی اہل سنت کے غلاموں میں شامل بھی کر لیں. وہ اسلامی بھائی جو کسی کے حساب سے مرید نہیں ہے موقع اچھا ہے مرید ہو جائیں اور اگر مرید ہیں تو بیٹھ کے پرچے حاصل کر لیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. بسم اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. توبہ کرتا ہوں میں اپنے تمام پچھلے گناہوں سے اور وعدہ کرتا ہوں میں کہ آئندہ شریعت پر چلوں گا. نماز روزے کی پابندی کرتا رہوں گا. والدین کی نافرمانی جھوٹ غیبت چغلی وعدہ خلافی گالی گلوچ فلمی ڈرامے گانے باجے بے پردگی وغیرہ وغیرہ گناہوں سے بچتا رہوں گا. اے اللہ میری اس توبہ کو قبول فرما اور مجھے میرے وعدے پر ثابت قدم رکھ. مرید ہوتا ہوں میں خاندان عالی شان قادریہ رضویہ عطاریہ میں نے اپنا ہاتھ آپ کے ذریعے سے شیخ طریقت امیر اہل سنت کے ہاتھ میں دیا اور ان کے ذریعے سرکار بغداد حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں دیا. اے اللہ مجھے جناب غوث اعظم کے مریدوں میں قبول فرما اور کل قیامت میں غوث پاک کے غلاموں میں اٹھا. السلام علیکم یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ. اب آئیں دعا میں شامل ہو جائیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. ہمیں کریم ہم سب کا جمع ہونا اپنی بارگاہ کو قبول فرما. پیچھے سمندر لینا ہے یہاں سے لینا ہے. ہمارے والدین مدینہ تشریف رکھے نا. پاک علیہ الصلوۃ والسلام مدنی چینل کی ریکارڈنگ کر رہے ہیں. ہماری حاضری کو قبول فرما دے. اے اللہ ہمارے اس سفر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. ہماری دنیا بھی اچھی کر دے ہماری آخرت بھی اچھی کر دے. اے اللہ جتنے ہاتھ اٹھے ہیں ان کی ساری مشکلیں آسان فرما. ماہی گیر کے جتنے مسائل ہیں اللہ ان کے مسائل حل فرما دے. ان کے روزگار میں کاروبار میں گھر بار میں برکت عطا فرما. ہم سب کی جان مال عزت آبرو آل اور اولاد دین اور ایمان کی حفاظت فرما. اے رب کریم
اے رب کریم ہم سب کو دنیا اور آخرت کی برکت عطا فرما، ایمان پر دعوت اسلام کی غلامی پر نصیب فرما، اے رب کریم حرمین طیبین کی حاضریاں نصیب فرما، آج مدینے میں بیٹھنے کا موقع دیا، مدینے کا سفینہ بھی عطا فرما دے، اے اللہ حرمین طیبین کی حاضریاں عطا فرما، عمرے کی سعادت عطا فرما، حج کی سعادت عطا فرما، اے رب کریم، اے رب کریم ہم سب کی جان، مال، عزت، آبرو، آل اور اولاد، دین اور ایمان کی حفاظت فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ سیدنا و مولانا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین۔ ذرا دیکھیے ماشاءاللہ دور سے ایک اور جلوس میں چشمہ گھوٹ سے ہمارے قریب آ رہا ہے، اور یہ کچھ دیر لیٹ ہو گئے ہیں لیکن یہ آج اب تھوڑی دیر میں ہمیں جوائن کر دیں گے۔ کیا بات ہے ماشاءاللہ، سمندر میں ہر طرف نبی پاک کی آمد کے نعرے لگ رہے ہیں، سرکار کی آمد مرحبا، حضور کی آمد مرحبا، نور کی آمد مرحبا، آقا کی آمد مرحبا، حضور کی آمد مرحبا، اول کی آمد مرحبا، آخر کی آمد مرحبا، ظاہر کی آمد مرحبا، باطن کی آمد مرحبا، یاسین کی آمد مرحبا، طٰہٰ کی آمد مرحبا، مکی کی آمد مرحبا، مدنی کی آمد مرحبا، قریشی کی آمد مرحبا، ہاشمی کی آمد مرحبا، اچھے کی آمد مرحبا، اچھے کی آمد مرحبا، سب مل کر بولو مرحبا، مرحبا مرحبا، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ۔ نور لے کر آیا ہے الصلاة عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله۔ چاند تارے جل ملا جائیں گے جب چاند تارے جل ملاتے جائیں گے، درد مناتے جائیں گے، نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم میں دیکھو کس کس نور چھایا ہے،
मुख्तार आए आ जाए उम्मत के गमखार आए आ जाए उम्मत के गमखार आए की आमद मरहबा की आमद मरहबा की आमद करबला मरहबा की आमद मरहबा की आमद की आमद मरहबा की आमद मरहबा की आमद मरहबा मुख्तार की आमद مرحبا
طيب کی آمد جید کی آمد طيب کی آمد عید کی آمد ناصر کی آمد ناصر کی آمد آمین کی آمد آمین کی آمد ظاہر کی آمد مدد کی آمد خالق کی آمد نذیر کی آمد کی ولادت مولا کی ولادت ملجا کی ولادت بابا کی ولادت دادا کی ولادت مولا کی ولادت دادا کی آمد آقا کی آمد سرور کی آمد اکبر کی آمد حضور کی آمد نور کی آمد سراج کی آمد منیر کی آمد کی ولادت مولا کی ولادت ملجا کی ولادت بابا کی ولادت دادا کی آمد رحمت کی آمد سرور کی آمد سرور کی آمد حضور کی آمد اچھے کی آمد سچے کی آمد رحوم کی آمد رحیم کی آمد سراج کی آمد منیر کی آمد آقا کی ولادت دادا کی ولادت ہمارے جلوس شامل ہو گیا ہے قصبہ دھوت اور وہاں سے آنے والے جو ماہی گیر ہیں اور کشتیوں کو کہتے ہیں آئیے مل کر سارے ہمارے ماہی گیر بھائی دعا میں شامل ہو جائیں الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ ہمیں قبول فرما ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما ہمارے ماں باپ کی نبی پاک کی ساری امت کی مغفرت فرما ہمارا یہ سفر اور زندگی کے باقی سفر بھی آسان فرما اے اللہ ہمارے ماہی گیر اسلامی بھائیوں کی خیر فرما جنہوں نے اپنا وقت دیا اپنا مال خرچ کیا تیرے نبی کی خوشی میں اپنا مال خرچ کیا اے اللہ ان کی اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ان کی اور ہم سب کے رزق حلال میں برکت دے دے رزق حرام سے ہم سب کو محفوظ فرما ہمارے بہت سارے کام ایسے ہیں جو رکے ہوئے ہیں مولا خیر سے ہمارے رکے ہوئے کام آسان کر دے ہماری پریشانیاں آسان کر دے اے اللہ ہماری دنیا بھی اچھی کر دے ہماری آخرت بھی اچھی کر دے جو ہمارے حق میں بہتر ہے عطا فرما جو حق میں بہتر نہیں اس کا خیال بھی ہمارے دل سے نکال دے اللہم ربی یسر ولا تعسر وتمم لنا بالخیر یا فتاح وبک نستعین ببرکت ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ جب دم واپسی ہو یا اللہ سامنے ہو روضہ رسول اللہ اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ سلام سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ جشن میلاد ہے جشن میلاد
قدرتنی ہے روشنی پکڑ کے رکھنا سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ سنیپ سنیپ دعا کر لیں یا اللہ ہمارے جو اسلام میں بیمار ہیں انہیں اللہ شفا عطا فرما. مختلف وائرسوں کا بیماریوں کا شکار ہے مولا انہیں بھی شفا عطا فرما. یا اللہ جن کو ڈاکٹروں نے منع کر دیا مولا انہیں بھی شفا عطا فرما. بغیر دوائی کی شفا دینے پر قادر ہے ہمارے سارے مریضوں کو شفا عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. بیٹھیں گے تو یہ گاڑی یہ چلے گی کشتی. بیٹھیے آپ لوگوں کو بول رہے ہیں بیٹھیے